میانی نبی زمانی من مومین خاتونن زمانی من مومین خاتونن ای میانی رب کیا چکوانن دبک میانی محبوب رب چو فرماون یل توی واج ایسو پکن اپنی نگاہ نیچی کرو كل المؤمنات يغضضن من ابصارهن رب فرما من ماني نبي زمان يمن مؤمن خاتون دبك بني نگا اسو بن كون ثوان بني نگا نسورج كارن بني چشمن سورج كارن علم دار من يت تب ممكن ہوگا دل كن زالو علم تدين تم نئی برکت رویت سبحان الله برکت رویت سوکت پالے من من بیری بسکت دبن جوانو تراوی یہودین نصرانین ہن طریق مین بینی تراوی وسترن کلچر تو پردے میں رہے گی تجھے عزت مل جائے کیوں تا عزت چن کوئیسی جوت متعمس خاتون جتنا عزت اسلام نے خاتون کو دیا کیوں تا عزت اسلام ان کمیز جوت خاتون نے اتنا عزت کسی نے نہیں دیا کیس قرآن مجید اس منز گو سورہ نوزل سورة النساء یمنی خاتونن پیڑی سور نازل یمن پزن زیاد درود پر ان جناب محمد کیونکہ ان بہنوں کی کوئی عزت ہی نہیں تھی کوئی مرتبہ ہی نہیں تھا کوئی وقار ہی نہیں تھا لیکن جب کائنات کا پیغمبر کائنات میں آیا میں نبی پاکن اوچ کائنات اسمن خاتونن سے ظلم گزن خاتونن سے بے حیائی گزن خاتونن سے برتری گزن اللہ یمن خاتونن زندہی دفن کرن یمن زندہی دفن کرن بلکہ یمن بچین زندہی درگور کرن اڈن جائن اس عربس من واللہ یمن خاتونن زندہی پوس وال عربس من کشکور زیون یمن زانن یکور چ منحوس یمائیس نیمیس کوری عزت دیوان یمائیس نیمیس کوری وقار دیوان تاجدارن فرمو دبن کوری مالو ما گس غمگیر کوری مالو ما ترا پنن کلبون کن کوری مالو ما ترا پنن سربون کن ڈاٹی نبی کیوں کیا وجہ فرمون انا ابل بنا کوری مال یون مول چپانی رحمت للعالمی کوری کائنات پیغمبر علیہ السلام تائدارن فرمو یدگر اسمال کور زمن تدگر اسمال چروب اعلان کرن ملکن ونن اے ملائکو فلانی باپ کو مبارک بادی دے دو تمیز ونیو رب چی مہربان گمت چینیز گر اسمال سوز پروردگارن کو چینیز گر اسمال سوز خداین کو ولا کور مال مطرح پنن سر بن کن مین تاجدارن فرمو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دبن یم کوری مل ترین کورین کر پرورش یم کوری مل ترین کورین دود حیاء یم کوری مل ترین کورین نکاح قربالیں گسن پد حضور فرمو یہ کوری مل آس میں سوید قیامت کی دو جنت آس اجو شخصا کھلا گو دنستی آٹی نبی توی فرمو یم ترین کورین پرورش کر یہ مزمائی زی گوریا سن سو کیا کرے میں نبیان فرمو اگر یہ دون گوریان پرورش کرے امیس تیمیل جنت اللہ اید گو شکتا کھڑا دل میانی نبی فیدا اس نیمیون مولت موج تائی فرمو دون گوریان یون یہ مز اگری گوریش اس کے لیے کیا حکم ہے میرے نبی نے فرمایا جس نے ایک بیٹی کی پرورش کی اس کو حیاء دے دی پردہ دے دیا عزت دے دیا مرتبہ دے دیا شادی کر لی او میان نبی میان محبوب علیہ السلام ہوگا کیا میرے نبی نے فرمایا یہ بیٹیوں کا باپ بھی میرے ساتھ جنت میں داخل ہو جائے گا زندہ باد آیت واوحالے سونگ کس زالے دل کنزالوس علم تجی برکت تروی سکت پالے کل علم چیز
الف لام تميم مسلم زاي ما جن لگ پت رسمو رواج مسلم زاي ما جن لگ پت رسمو رواج سنت سری مشران سیمن اشا مسلمان ایران یم ماج سانے وڑنا زنکف رانے وڑنا زنکف رانے شرمو حیاء چھو سلام شرمو حیاء چھو سلام سیون اشچا مسلمان والمیان جوان آج شام جیدی سبنی چون کرم تو جاگ ایت کے لوکن پیز وین آت سوئی جس کیا کرون سپورٹ اشنا زالون اشنا زالون اشنا روشن کرون آج شنو ایت کے نئی لوکن ہون فیضان کے بلکی یہ فیضان چھنی یہ کسی گام کسی یہ کی اچھی ہے کہ یہ دارل مصمد شپیانش بچی تھی اچھی ہے کہ سوپرش بچی تھی اچھی ہے کہ میانی جوانا سری نگرشت بچی یہ گو یہ فیضان چھنی پور کشیر پور ورلس پور دنیا مگر یل چیت سونگ زال ہے یہ شنو یہ گام اسی یہ ہمیں گاش بیش بیشک مگر ات کمی چھ ضرورت مالچ ات چانی وقت اس چ وقت از کوڑت مبارک سلوٹ میں کرتا ہوں امجدی صاحب کی اس محنت کو اللہ تعالی کرنس قبول آمین پروردگار کرنس قبول یہ محنت اور یمن بچیان یمن پیٹھے ونکن دست شفقت تھومت یمن تکیرن کامیابی عطا تم پرناوان واجنی یمی من بچیان پرناوان یمن تکیرن جزائے خیر عطا ذات ذوالجلال حضرت اللہ تو چونکہ آیت مبارکہ کرمی تو ایفرور کن تلاوت خود بھائی مسنون سندن یا ایوہ الذین آمنوا رب فرماون اے ایمان انوالو اشنا سری ایمان ولی ہم نے ایمان لایا ہے گو یہ خطاب چوئس یہ خطاب ہمیں یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان انوالو قو انفسکم و اہلیکم نارا اک بچیو پنن پان بے بچیو پنن حضور علیہ السلام اس کو رکھ عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ طورہ سمجھ پنن پان بچاؤ لیکن پنن عیال کت پڑ بچاؤ یہ طور تو اس سمجھ ایکسپلین کرتو یا رسول اللہ دیر نبی علیہ السلام فرمونا کہ میانو صحابہ میانو جانی سارو میانو وفادارو یہ چیزو خکم جت پروردگاری عالمین اخ کریو تم پان تم کامی بے یمو چیزو نشمنا کر ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ تیمو چیزو نشرڈیو پنن پان تی پات بے رڈون پنن عیال تی پات کیا جا کر کرنی ہے جہانگیری محمد کی غلامی کر عرب کا تاج سر پر رکھ شہنشاہ عجم ہو جا اگر چھ دنیا آسمان چھی کوئسون دامان رٹن سرٹ دامان جناب محمد اور فرمامن ترین چیزن کریو تیرے ویش رنجز وعقیم الصلاة گوڑکات کریو رو ویش وَآتُ الزَّكَاةِ بَيْدِيُّ پَنِّسْ مَالَسْ وَأَطِيعُ الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ بے کریو اطاعت جناب محمد آقا ہوگا کیا مولا ہوگا کیا میرے رب نے فرمایا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تم پر اللہ رحم فرمائے سبحان اللہ اگر اسی منترین چیزن کیا کرو خیال تھا وہی منترین چیزن اطیع الرسول اطاعت
رسولی کا اس لیے میانو بینو میانو ماجو کوریو خیال تھیو کہ تہ اس تو سوسائٹی اندر کہیں تھی عزت مگر عزت دیون وول چھو تو جناب محمد وچ امس ماج صبح سلی وچت قرآن کریم کیا کریں تلاوت کریں صبح سلی وچت پنس عیالس آلو کرن بیدار گچن یمن چھ سہل نماز پرن یمن مسجد نیرن تھود نماز پر کمرہ اکھ بنو گھر امی خاطر یت مزم کیا کرن عبادت کرن ریاضت کرن بندگی کرن لیکن کہلی چھ میانی کوری میانی ماج میانی بین تیسا اس کو کبھی نماز پڑھنے کی فرصت ہی نہیں ملی جب سے اس نے موبائل ہاتھ میں رکھ لیا ہے تب سے اس کو بالکل فرصت ہی نہیں ہے اب یہ سیریل دیکھنے میں اتنی مست ہو گئی ہے اب یہ موبائل کو چھوڑنے والی نہیں ہے اس لیے میں نے بھیجو میں نے کوریو میں نے ماجو یہ بربادی ہے اس بربادی کی طرف نہ جاؤ بلکہ آپ اس طریقے پہ آؤ جو طریقہ فاطمہ نے ہم کو دیا ہے جو طریقہ حضرت زینب کبریٰ رضی اللہ عنہ نے میدان کرب و بلا میں دیا تھا اپنے بیٹے بھائی کی لاش اپنے بیٹے کی لاش سے گزر رہی تھی لیکن پھر بھی زینب کبریٰ نے حیا کی چادر اپنے سر سے نہیں اتاری حیا کی چادر نہیں چت میں شو برک لاگن سے دم گسن چانی تو میانی کوہری چو ایم سی تین الرجی گسن دبن نہیں ہمیں یہ پہننا نہیں یہ وچھن دشن کھوویر کوہری یہ وچھن ایمیس ماڈل یہ وچھن ایمیس سنگار کریت یہ وچھن ایمیس تمام چیز یہ دبن یلن ایمیس گو کیا میں کیا گچ ارے آپ کو اس کی قبر میں نہیں جاننا بلکہ آپ کو اپنی قبر کی فکر کرنی کوئی کیا کرے کرنے دو ہمیں اس سے کیا ہے لیکن خود اپنا مستقبل بہتر بناؤ آنے والا جو مستقبل ہے وہ بہتر بناؤ ربنا فرمو یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم فاطمہ سے پوچھو امام حسین اس نماز امام حسین اس شنگ نہیں سے کیا اس کرن دبن بوس نے ریکارڈ تھا ونے میں لگت کی نا از ماں بینی سبن بچس بیشن فاطمہ آپ کیا کرتی تھی دبن بوسس قرآن مجید تلاوت کرن سبحان اللہ دبن یل میں نچو او شنگ نہیں یل امام حسین اس آرام اتراوت یل میں نندری اسی منائی فاطمہ سے کیا اس کرن دبن بوسس فاطمہ رضی اللہ عنہ فرماون بوسس قرآن مجید تلاوت کرن تو میرے حسین کو قرآن پڑھتے پڑھتے نیند آتی تھی سبحان اللہ میرے حسین قرآن پڑھتے پڑھتے نیند آتی تھی یہی حسین نیزے پہ سر مبارک رکھتے ہوئے بھی قرآن کی تلاوت کیا کرتا تھا اللہ جو حسین مر کے بھی زندہ تھا اے میانو جوانو میانو عزیزو میانو بزرگو رب فرما منک بچو یو پنن پان بی بچو یو پنن عیال از ناری جہنم نش جاز نبی تاجدار علیہ السلام فرمو کل کلکم رائع و کلکم مسئول عن رائیت ہے تائدارن فرمو ہر کس گچ قیامت کی دو سوال ہر ایک ذمہ دار از گچ قیامت کی دو سوال اور ہر ایک سے پوچھا جائے گا و کلکم مسئول عن رائیت ہی میرے نبی نے فرمایا ہر کسی ذمہ دار سے سوال ہوگا ماج گے سوال پنیس ایال اس متعلق محل گے سوال پنیس ایال اس متعلق امس میانی بین گے سوال پنیس خاندار سنج پراپٹی متعلق اللہ رب دے پیل منسا سی خاندار ہو سی صبح نیرن سی کیا سکت میز پچ کین کرن سی کیا سکت میز پات کن کرن اللہ سی دیتی تھا پنی بچی تعلیم امس ماج گے سوال یس موجن صبح پان بیدار گئی نکرن پنی کور بیدار علمدارن فرمو تیل مال آسن تی تھی کرن ڈنگ چونڈ پپن سیرن سوٹی ماج گوری پانوین اتواس کرن دو دین برن گرن سوٹی آز چو بوئی پنی پینی کرن نصیحت موچس پیٹھائی وطا لبان چو چا کیا چو ایمیل پینی سید گومت سا کیا چو گرمیل لائن دنیش کوری چا ایمی آئی پکن میدن مین موجی مدی ایمیس پنی کوری ہوا کیا جا آز چای بربادی نچن آز چای پی حیائی نچن آز چا نجانے کم کم سکندل چوئن کن گچن
ونکن چھ یہ کور خودکشی کرن کیاز ام چھ تم چیز سینڈ آسن کرمت یہ دپن اگر تم معاشرس من ونکن وائرل گئی یہ چھ پانن پان پانے ژنن ختم کرت کیاز ام چھ عزتس پیٹھ اثر پیون لیکن تم ساتن چھ نانی بینی کہند خیال روزن یل من نفسانیت غالب چھ گژھن یل من مین جوان نفس چھ غالب گژھن آس نفسس متعلق کور مین علم دارن بیان فرمو نفسی کڑس اٹ اٹی نفسی کورس پشیمان نفس شی مدہوس ہاں کل ستی نفس یم رٹی سی وو تی لامکا والمیان جوان کری نفس کنٹرول رب فرما من ات نفسس متعلق و اما من خافا مقام ربی ہی ونہ نفس عن الہوا فا ان الجنت ہی المعوا رب دبن یہ مومن چاہسن چاہے یہ مومن خاتون چاہ چاہے یہ مومن مرد چاہ یلی مرب سنی دربار اسمز کھڑا گچن ایندن دلر مز چھو خوب گچن کم سن جب ان کے دلوں میں اللہ کا خوف پیدا ہو جاتا ہے ونہ نفس عن الہوا یم چھپن نفس کرا کنٹرول مولا ان کو اجر کیا ملتا ہے رب فرماتا ہے فان الجنت ہی الباوا اب ان کا ٹھکانہ عام جگہ پہ نہیں ہے بلکہ ان کا ٹھکانہ جنت الماوا میں ہوتا ہے اللہ اس کے لیے ہم کو بیدار ہونا پڑے ہم خطر چھ میان ماج گسن تیار صبح سلی وچت پن کوری دروازہ دستک دن بیٹی اٹھو توتی گس صبح شامس ات دارلومس مز اگر نہ راتس فرصت چھ صبح شامس گس توتی امس میڈم نش امس عالماس نش امس نش گس یہ کری قران مجید اس تلاوت یہ پرنائی قران مجید کیسے اگر موج سدری کور سدری زنج سماج سدریو پانے بچس سچ زیادہ اٹیچمنٹ آسن کمس ماجے مول دراو صبحی بچس رات درامت ونیو تام جزم گارے جام رات صبحی پت گئی رات رات اور ازوک دوت یور ایل بشامس اچ انشاءاللہ رب سنی فضل گو مردس چھن تیوتا آسان بچن سکیں یوتا کمس شاس موجی چھ امس دود تہ دیوان موجی چھ امس کوچھ مز رٹان موجی چھ امس ژوو گھنٹ سیت آسن اگر یہ ماں سدھر جائے گی تو بچہ ضرور سدھر جائے اگر یہ مین بین بین حیا دار بچے بھی حیا دار بن جائیں جائز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بیان فرمون مرو اولادکم بالصلاۃ میرے آقا نے فرمایا بچوں کو نماز کا حکم دے دو کب دیں گے وہم ابناء سبع سنین جب یہ بچے سات سال کے ہو جائیں گے یا ذمہ داری تھن مالس یا ذمہ داری تھا نماز لیکن کون سا باپ ایسا ہوگا کس مولا اس اسمن تنائی یم پن بچی یا پن بچس ست وہر پیٹھے آس نماز ہز کیا کرم اوپ چوپ آس نس کرم تربیت آس نس کرم سات سال کا بچہ یہ کتنا ہوتا ہے یل ام سادن مل پنن موج کر نصیحت یہ مائی یہ امساد مل پنن مول کر کیا نصیحت تو یہ بچہ ضرور مانے گا مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین جب یہ بچے سات سال کے ہو جائیں گے میرے نبی نے فرمایا ان کو نماز کی تربیت دے دو وَدْرِبُوْهُمْ عَلَيْهَا ضرب یدربو کا معنی ہوتا ہے مارنا ضرب یدربو کا معنی ہوتا ہے مارنا میرے آقا نے فرمایا وَدْرِبُوْهُمْ عَلَيْهَا جب یہ بچے دس سال کے ہو جائیں گے کتنے دس سال یہ لیم بچ گا چندہ ہوئے وَدْرِبُوْهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرِ میں نبی پاک علیہ السلام ان فرمو یہ لیم بچ دہوہر گزن اگر نماز پرنے کے یہ من لائی سنڈ مگر نماز پرنا یہ ماجن پان نمازی پر یہ کیا پرنا ہی پنی کوئی نماز
پرس یمس میانی ماج دب زہرس کھوز نماز کھوز رکات امیشن بجائر پتا پرسوز دبوز دگرن کس رکات امیشن پائی پرسوز دبوز شامس کس رکات اس کو کوئی سکھانے والا ہے نہیں لیکن مین موجی اگر نمی پانست بتا چھئی پنن کور تیمت بناو تنامی آئی پنن اولاد تیمت بناو تنامی آئی پنن بچی تیمت بناو تنامی آئی یہ کور سوز دن در للو وال سوز دن یا درز گس وال پرناو تن یہ بچی قرآن مجید پرناو تنی بچ قرآن مجید والعالشی امجیدی سب سے منن سویز توک پگا ما چھانڈاک چو اورائی مگر پتا اسنکے بیشک مگر پگا ما چھانڈاک سے دبا پرناوانی بچی لیکن پھر پڑھنے کے لیے کوئی دارلوم ہوگا ہی کیا جلن مالی معاملہ تھی گئی وقت چواتن یلن لکھ سپورٹ چکارن کے وقت چواتن پچھس پہ ویم دارلوم اس لیے مدبان گزیرش چھمتو ہندس خدمت اسمنز تو شوہ ویسانی دارلوم گے سیتی کامیاب گا سو انشاءاللہ کریو سا سپورٹ انشاءاللہ برپورا انشاءاللہ حچ دیم منزل بناوی اچھن حضد بن از گیس کامیاب گا سن دعا شوہ مانگن دعا ایزو مانگن ربس ربنا تینا فی الدنیا حسنتا وفی الاخرت حسنتا وقینا اچھ دعا مانگن خدا یسون دنیا تی بنا بہتر سون آخرت تی بنا بہتر رب دبن ہرگز گزیون تو تام کامیاب قرآن مجید پریو لن تنالو البر حتا تنفقو مما تحبون رب دبن ہرگز گزیون تو تام کامیاب کے یو تام نمیان وج من توڑ چیز کریو بیشک یو تام نمیانی وقت من پنن عزیز چیز کریو انسان اس فطرتی چور چیز آسن بیشن زو چو انسان اس واریا ٹوٹ آسن بیا گو پنن اولاد یہ اولاد تی چو ٹوٹ آسن بے گو پنن مال یہ چو ٹوٹ آسن بے گے پنن اولاد ہم تی چو ٹوٹ آسن مالس تھینو سلامتی اولادن تک تھینو سلامتی پروردگاری عالمین کرن یس جماعت اس نارز گلزار اسمز اصن مالدار واریا مگر شیطان ترائی وسوس دبی مادی ماجی بینیائیس دور کنس لگیت واجیس لگیت شیطان دبی مادی مگر اگر امس آخرت اس پیٹ نظر آئیسی ایتا بھیتا سن سن دور بین بیئی مگر آخرت میلے امن بیئی کیا